ہلو گائز، ہم انگلش ٹائپنگ کی پریکٹس کر رہے ہیں. دیکھتے ہیں. اے ایس ڈی ایف جی. پھر ہے تو ادھر سے کریں گے کوما ایل کے جے ایچ پھر اسپیس پھر اے ایس ڈی ایف جی اسپیس کوما ایل کے جے ایچ پھر ہے اے ایس ڈی ایف جی پھر یہاں کوما ایل کے جے ایچ اسپیس اے ایس ڈی ایف جی پھر کوما ایل کے جے ایچ اے ایس ڈی ایف جی پھر کوما ایل کے جے ایچ اے ایس ڈی ایف جی کوما ایل کے جے ایچ اے ایس ڈی ایف جی ایل کے جے ایچ اے ایس ڈی ایف جی کوما ایل جے ایچ ایچ. اے ایس ڈی ایف جی پھر کوما ایل کے جے ایچ اے ایچ ڈی ایف جی اے کوما ایل کے جے ایچ اے ایچ ڈی ایف جی کوما ایل کے جے ایچ اے ایچ ڈی ایف جی کوما ایل کے جے ایچ کوما ایل کے ایچ ایچ اے ایچ ڈی ایف جی ایچ. ایل کے ایچ ڈی ایچ
یہ پریکٹس کر رہی یہیں کہ ہم اس کا ٹیسٹ بھی لگائیں گے. اس کا یہ پریکٹس سیکشن یہ ہے ٹائپنگ پریکٹس. ہم پہلے کس میں جائیں گے ورڈ میں اور یہ ہوم رو میں جائیں گے. اب اس کی پریکٹس کریں گے ہم. ASHHAS all us AS as DADHAS ask AS پھر ہے گیس GAS HAS HAS AH GAS ڈبل ایس پھر HAS پھر HAS AS HAS ALL AS KS ASS پھر HAS SALAD پھر ALLS HAS HALL FLASH FALLAS پھر ہے SAID FLASH US FALLSHALL FLAG پھر ہے HAS پھر HAS GAS D HALF پھر AAAD پھر SADD AS پھر FALL SAS HAS. اسے ڈیلی پریاس کریں گے دوستوں تو ہماری اسپیڈ بڑھے گی. تھینک یو فار واچنگ.